فرینڈ کی شادی میں بہت کم دن رہ گئے ہیں اور میری رنگت بھی سانولی پڑ رہی ہے، اب میں کیا کروں؟ پریشان مت ہوں، آپ اپنی دوست کی شادی میں ضرور جائیں گی، وہ بھی گوری رنگت اور فریش سکن کے ساتھ۔ جی ہاں، آج کی اسپیشل ویڈیو میں میں آپ کو ایک جادوئی کریم گھر پر ہی بنانے کا طریقہ بتاؤں گی، جس کے صرف 5 دن کے استعمال سے ہی آپ کا روپ نکھر جائے گا، کلر اتنا گورا ہو جائے گا کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گی، سکن اتنی صاف شفاف اور سموتھ ہوگی کہ ہر نظر آپ کے چہرے پر ہی رک جائے گی۔ تو پھر اگر آپ کی فیملی یا آپ کے جاننے والوں میں کوئی شادی ہے تو انسٹنٹ گوری رنگت پانے کے لیے اس کریم کو لازمن یوز کریں۔ یہ کریم لڑکا اور لڑکی دونوں کی سکن کے لیے یکساں مفید ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے آرچی وائٹ کریم لینی ہے 1 پیک، سکن وائٹ کریم 1/2 پیک، سفید تل پاؤڈر 1/2 چائے کا چمچ اور زعفران 1 چٹکی۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پلاسٹک کی پیالی میں دونوں کریمز اور تل پاؤڈر، زعفران اور وائٹمن ای کیپسول ڈال کر کسی پلاسٹک کے ہی چمچ سے اچھی طرح مکس کریں۔ جب یہ ایک فائن مکسچر بن جائے تو اس مکسچر کو کسی پلاسٹک کی صاف شیشی میں بند کر کے فریج میں رکھ لیں۔ روزانہ رات کو چہرہ، گردن اور ہاتھ کسی اچھے بیوٹی سوپ سے دھو کر یہ کریم چہرے، ہاتھوں اور گردن پر لگائیں اور سو جائیں۔ صبح اٹھ کر سکن کسی اچھے بیوٹی سوپ سے دھو لیں، آپ کی سکن چمک جائے گی۔ آرچی وائٹ اور سکن وائٹ کریمز رنگت گوری کرنے کے لیے مشہور زمانہ کریمز ہیں۔ ان دونوں کریمز کو میں نے بھی یوز کیا، اچھا ریزلٹ ملا۔ سفید تلوں میں چونکہ پروٹین کافی زیادہ ہوتے ہیں، اس لیے یہ ہیلدی سکن کے لیے بہت ضروری ہے۔ ایک زبردست قسم کا اینٹی ایجنگ انگریڈینٹ ہے، یہ آپ کو دھوپ سے بھی بچائے گا کیونکہ اس میں نیچرل سن سکرین کوالٹیز موجود ہوتی ہیں۔ وہ تمام افراد، خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی، جو سرخ و سفید رنگت پانا چاہتے ہیں، زعفران ان کے لیے بیسٹ ہے، یہ رنگت میں سرخی لاتا ہے۔ اس انگریڈینٹ کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اسے چہرے پر بھی یوز کر سکتے ہیں اور اسے کھانے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، یہ دونوں طریقوں سے آپ کو خوبصورتی دیتا ہے۔ یہ کریم 5 سے 7 دن تک روزانہ لگائیں، اس کے بعد ہفتے میں صرف 2 بار لگاتے رہا کریں تاکہ کلر گورا رہے۔ میرے پاس بہت سے کمنٹس آتے ہیں جن میں لکھا ہوتا ہے کہ ہم نے شادی میں جانا ہے، ٹائم کم ہے، پلیز کوئی ایسی ریمیڈی بتائیں جس سے کلر جلد فیئر ہو جائے۔ اسی ٹاپک کو ذہن میں رکھتے ہوئے آج کی ویڈیو بنائی ہے۔ اس کریم کو یوز کرنے سے سکن بہت گوری اور داغ دھبوں سے پاک ہو جائے گی، آپ کی سکن اتنی وائٹ اور برائٹ ہوگی کہ لوگ تعریف کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ کم ٹائم میں حسین گوری رنگت حاصل کرنے کا یہ فارمولا بیسٹ ہے اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی مفید ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ